السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. شهنشين برونق فروز معزز زعماء وعلماء، عزيز رفقاء وشركاء، بالخصوص اس بزم کی روح رواں اور میرے کارواں فضیلت الشیخ عابد اثری حفظہ اللہ صدر مدرسہ محمدیہ اور محمدیہ ایجوکیشنل اینڈ ویلفیئر سوسائٹی اور پردہ نشین اسلامی ماؤں اور بہنوں، ہم تمام کے لیے فرحت و مسرت اور سعادت کی بات ہے کہ آپ اور ہم طلباء کی ہمت افزائی کے لیے یہاں پر تشریف فرما ہے، ایک ایسے کام کی حوصلہ افزائی ہم کر رہے ہیں جو کام دین اسلام میں سب سے پہلی نیکی، سب سے اول اور سب سے افضل عبادت ہے، بالخصوص اس نشست میں مجھے آپ سے جس موضوع پر گفتگو کرنی ہے وہ ہے عظمت قرآن یا قرآن کے حوالے سے. عزیزان گرامی قدر، ہم تمام جانتے ہیں کہ دین اسلام بالخصوص قرآن مجید مکمل ضابطہ حیات ہے، دستور زندگی ہے، لا ثانی اور لا فانی معجزہ ہے جس سے گہری وابستگی اور مضبوط تعلق ہونا چاہیے ہدایت پر قائم رہنے کے لیے، ہدایت یافتہ ہونے کے لیے اور اس امت میں داعیانہ کردار ادا کرنے کے لیے، مبلغ اور مصلح بننے کے لیے. کیونکہ قرآن مجید کو نازل کرنے کے جو مقاصد بیان کیے گئے ہیں ان میں ایک بنیادی مقصد یہ ہے، قرآن کی امتیازی صفات و خصوصیات میں اللہ نے یہ بات نمایاں طور پر بیان کی، ھُدًى لِّلنَّاسِ ھُدًى لِّلْمُتَّقِینَ کِتَابٌ أَنزَلْنَاهُ إِلَيْكَ لِتُخْرِجَ النَّاسَ مِنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ. خود کے دین و ایمان کی حفاظت کرنی ہو یا امت مسلمہ کو دین حق کی دعوت دینی ہو تو قرآن سے وابستگی انتہائی ضروری ہے. قرآن سے وابستگی صرف تلاوت کی حد تک نہیں ہونی چاہیے، یا قرآن سے وابستگی صرف زبانی طور پر نہیں ہونی چاہیے، قرآن سے وابستگی زندگی کے تمام شعبے جات میں ہونی چاہیے، عملی طور پر وابستگی ہونی چاہیے، جیسا کہ ام المؤمنین حبیبۃ حبیب اللہ صدیقہ بنت صدیق عائشہ رضی اللہ عنہا نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں فرمایا، کان خلقہ القرآن، کہ اگر آپ عملی ترجمانی دیکھنا چاہتے ہیں قرآن مجید کی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے شب و روز پر گہری نظر رکھیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کریمانہ قرآن مجید ہے. صحابہ کرام میں ابن مسعود رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں، صحیح بخاری کی روایت کے مطابق ابن مسعود رضی اللہ عنہ صحابی ہے، ان کی بات ہماری سر آنکھوں پر ہونی چاہیے لیکن اس کے باوجود ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے بات میں زور پیدا کرنے کے لیے
توجہ کو حاصل کرنے کے لیے اللہ کی قسم کھائی, کہا واللہ الذی لا الہ غیرہ, اس اللہ کی قسم جس کے علاوہ کوئی اور مستحق عبادت نہیں, قسم کھائی. جب توجہ حاصل کر لی, بعد میں زور پیدا کرنے کے اسالیب اختیار کیے, اس کے بعد فرمایا کہ ما انزلت سورۃ من کتاب اللہ الا وانا اعلم این انزلت. بہت بڑی بات, بڑی ذمہ دارانہ انداز سے بیان فرمائی کہ قرآن کا جو بھی سورہ ہے, قرآن کی جو بھی سورت ہے, جب نازل ہوئی تو مجھے خبر تھی کہ کہاں پر نازل ہوئی. ہجرت سے پہلے نازل ہوئی مکی سورت ہے یا ہجرت کے بعد نازل ہوئی مدنی سورت ہے, اس مقام کا مجھے علم ہے جہاں پر سورتیں نازل ہوا کرتی تھی. یہ بہت بڑی بات ہے, لیکن اس سے بڑی اور بات ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے بیان فرمائی, ولا انزلت آیۃ من کتاب اللہ, قرآن کی جو آیت بھی نازل ہوئی, الا وانا اعلم فیما انزلت, مجھے خبر ہے کہ وہ آیت کس کے بارے میں نازل ہوئی. شان نزول جس طرح حدیث کا سبب ورود الحدیث, اسی طرح آیت کا شان نزول ہوتا ہے. ہر آیت کے بارے میں کہا کہ یہ آیت کس کے بارے میں نازل ہوئی مجھے بتا دے. شاید ہی اس زمانے میں کوئی مفسر ہوگا, عالم ہوگا, جو پورے دعوے کے ساتھ کہہ سکے کہ ہر سورے کے بارے میں مجھے خبر ہے اور ہر آیت کے بارے میں مجھے بتا دے. لیکن قرآن سے وابستگی صحابہ کرام کی کیسے تھی؟ علم کے اس قدر سمندر ہونے کے باوجود, کلام اللہ سے اس قدر گہری وابستگی رکھنے کے باوجود کہتے ہیں لو اعلم احدا اعلم منی بکتاب اللہ, میرے پاس قرآن کا اتنا گہرا علم ہے ہر سورت کے بارے میں, ہر آیت کے بارے میں, لیکن اس کے باوجود اگر مجھے کسی ایسے آدمی کی خبر ہو جائے, میرے علم میں کوئی ایسا بندہ آ جائے, اعلم منی بکتاب اللہ, جسے اللہ نے مجھ سے زیادہ قرآن کا علم عطا کیا ہو, تو بلغوہ الابل, اور وہاں پر پہنچنے کے امکانات بھی ہوں, وسائل ہوں, ذرائع ہو, سواری وہاں تک پہنچاتی ہو, لرکبت الیہ, قرآن سے وابستگی, علم کی تشنگی بجھانے کے لیے, قرآن سے وابستگی کو مضبوط کرنے کے لیے میں اس آدمی کی جانب سفر کروں گا, سواری پر سوار ہو جاؤں گا اور قرآن سے مزید مضبوطی کا ثبوت دوں گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام اس طرح قرآن سے وابستہ رہا کرتے تھے. ایک بنیادی فرق دو لفظوں کے درمیان جاننا چاہیے, ایک ہے قراءت اور دوسرا تلاوت. قراءت پڑھنے کو کہتے ہیں, لیکن تلاوت اس سے دقیق لفظ ہے. صرف تلاوت کرنا قراءت کرنے پر مشتمل نہیں, پڑھنے پر مشتمل نہیں, بلکہ تلاوت اپنے اندر اتباع کو رکھتا ہے. الذین آتیناہم الکتاب یتلونہ حق تلاوتہ, جنہیں ہم نے کتاب کا علم دیا, جیسے تلاوت کرنی چاہیے کما حقہ انداز سے وہ تلاوت کرتے ہیں. صحابہ میں ابن عباس رضی اللہ عنہما نے بیان فرمایا کہ اس کا معنی یہ ہے یتبعونہ حق اتباعہ, جیسے اتباع کرنی چاہیے اس انداز سے اتباع کرتے ہیں. تو قرآن سے وابستگی صرف تلاوت کی حد تک نہ ہو یا لفظی طور پر نہ ہو, بلکہ تلاوت کا جو حقیقی معنی ہے اتباع کرنا, پیروی کرنا, اپنی روزمرہ کی زندگیوں میں اسے نافذ کرنا, یہ حقیقی طور پر مطلوب تلاوت ہے, حقیقی طور پر مطلوب وابستگی ہے.
قرآن مجید کا آپ مطالعہ کریں, اس کی عظمت کو جانیں. قرآن کے لیے مختلف اوصاف قرآن مجید میں اللہ نے بیان فرمائے ہیں. کچھ آیتوں سے یہ خبر معلوم ہوتی ہے کہ اللہ نے قرآن کو آسان کیا. ایک سے زائد مقام پر اللہ نے یہ بات بتائی, وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ, یقیناً ہم نے قرآن کو نصیحت کے لیے آسان کیا. وعد و نصیحت اختیار کرنی ہو, اپنی اصلاح کرنی ہو, تو اس حد تک یقیناً اللہ کا کلام بڑا آسان ہے. لیکن یہی قرآن جسے اللہ نے یسرنا ایک سے زائد موقع پر فرمایا, اس کے حوالے سے اس قرآن کے بارے میں فرما رہا ہے کہ یہ قرآن قول ثقیل ہے, بڑا گھرا کلام ہے. یعنی اس کلام سے جو لوگ وابستہ ہو جاتے ہیں اللہ تبارک و تعالی انہیں وزندار بنا دیتا ہے, زمین پر ان کا اقتدار, ان کے لیے اختیار, زمین پر ان کی تمکینت, ان کی زبان میں, ان کے بیان میں, ان کے سلوک میں, ساری چیزوں میں اللہ تبارک و تعالی تاثیر پیدا کر دیتا ہے. قول ثقیل قرآن کو اس زمن میں کہا گیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم تہجد کا اہتمام کیا کرتے تھے, اور موجودہ دور میں داعیانہ کردار ادا کرنے والے بھی تہجد کا اہتمام کرتے ہیں اور جانتے ہیں کہ اس کی بدولت اللہ تبارک و تعالی زبان میں کیسی تاثیر پیدا کرتا ہے, دلوں کو کھولتا رہتا ہے. تو یہ قرآن جہاں آسان ہے وہیں قول ثقیل ہے معنویت کے اعتبار سے, پیغام کے اعتبار سے, تاثیر کے, قوت تاثیر کے اعتبار سے. قرآن میں مثالیں دی گئی, اِنَّا عَرَضْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, مختلف مخلوقات پر اللہ نے قرآن کو پیش کیا, آسمانوں, زمین, پہاڑ وغیرہ. ساری مخلوق نے انکار کیا, قرآن کو قبول کرنے کی, اختیار کرنے کی ان میں برداشت نہیں تھی. فَأَشْفَقْنَا مِنْهَا, ڈر گئی مخلوقات. لیکن وَحَمَلَهَا الْإِنسَانُ, اللہ نے انسان کو صلاحیت دی کہ قرآن کو قبول کر سکے. اگر یہ مخلوق انکار نہیں کرتی, بالخصوص اللہ نے پہاڑ کے بارے میں فرمایا, لو انزلنا هذا القرآن على جبل, جو اللہ کی مضبوط ترین مخلوق ہے پہاڑ, اگر ہم قرآن کو اس مخلوق پر نازل کر دے تو آپ دیکھو گے کہ اللہ کی یہ مضبوط ترین مخلوق بھی اس کلام کی معنویت اور اس کلام کے پیغام کی وجہ سے, ذمہ داری کی وجہ سے لرزا اور ترسا نظر آئے گی. قرآن کی عظمت کا اندازہ لگائیں. یہ قرآن جس نبی پر نازل ہوا, اللہ تبارک و تعالی نے اس نبی کو تمام انبیاء میں سب سے افضل ترین نبی بنایا ہے. جبریل علیہ السلام لے کر اترے, نازل ہوئے, تمام فرشتوں میں اللہ تبارک و تعالی نے انہیں انتہائی ممتاز مقام عطا کیا. یہ قرآن جس مہینے میں نازل ہوا, اس مہینے کو اللہ نے سارے مہینوں میں, اسلامی قمری اور ہجری مہینوں میں مبارک مہینہ بتایا, اور اس مہینے کا سارے مہینوں کے درمیان قرآن مجید میں تذکرہ کیا. شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن, جس رات یہ قرآن نازل کیا گیا, اللہ تبارک و تعالی نے اس رات کو ساری راتوں میں سب سے افضل بتایا. مسلمانوں کی یہ مقدس رات ہے. اِنَّا اَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ, جس طرح مہینہ مبارک, اسی طرح یہ رات بھی نزول قرآن کی وجہ سے مبارک. اِنَّا اَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةٍ مُبَارَكَةٍ,
یہ قرآن جس شہر میں نازل ہونا شروع ہوا اللہ تبارک و تعالی نے اس شہر کو ام القرآن کا لقب دیا، یعنی مرکزی مقام کا حاصل یہ شہر ہے۔ اس قرآن سے وابستہ ساری چیزوں کو اللہ تبارک و تعالی نے بہت ہی نمایاں مقام عطا کیا۔ قرآن مجید کی عظمت کو جاننا چاہیے، قرآن مجید کی عظمت کو جاننے کے بعد اس کی روح سے عقائد کی اصلاح کرنی چاہیے، ایمانیات کا درس لینا چاہیے، کتاب و سنت کی روح سے عبادات و معاملات کو درست کرنا چاہیے۔ یہ کلام اللہ کی عظمت کا تقاضا ہے۔ قرآن کی تعلیم یہاں پر دی جاتی ہے، پڑھنے والے، پڑھانے والے، انتظامیہ، معاونین، تمام کے تمام قابل مبارکباد ہیں۔ اس کلام سے وابستہ ہونے کی وجہ سے، قابل مبارکباد ہونے کی بہت ساری وجوہات ہیں، لیکن ایک وجہ آپ یاد رکھیں، قرآن کی تعلیم دینا یہ نبوی مشن ہے، انبیاء علیہ السلام کا کام ہے۔ انبیاء علیہ السلام نے آسمانی کتابوں کی تعلیم دی، اور بالخصوص قرآن کی تعلیم دینا نبوی مشن ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذمہ داری، فرض منصبی اللہ نے قرآن میں بیان کی۔ یعلمہم الکتاب والحکمہ، قرآن و حدیث کی، کتاب و سنت کی، حکمت کی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تعلیم دیتے ہیں۔ اس سے ضمناً ایک نقطہ ہمیں یہ معلوم ہوا کہ قرآن سرچشمہ ہدایت ہے، ہدی للناس ہے، ہدی للمتقین ہے، لیکن اتنی واضح کتاب کے لیے بھی معلم کی ضرورت پیش آتی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالی نے معلم قرآن بنا کر بھیجا، تاکہ قرآن کی صحیح ترجمانی ہو، غلط فہمی سے لوگوں کو بچایا جا سکے، ورنہ یہ قرآن جہاں ہدل للناس ہے، ہدل للمتقین ہے، وہی یضل بہ کثیرا ویہدی بہ کثیرا، قرآنی مثالوں کے ذریعے بہت سارے لوگ ہدایت یافتہ بھی ہوتے ہیں، اور بہت سارے لوگوں کے قدم بہک جاتے ہیں، بھٹک جاتے ہیں۔ ہر کوئی قرآن کے ذریعے استدلال کرتا ہے اپنے باطل عقائد و نظریات کو ثابت کرنے کے لیے، کیوں قرآن کی من مانی تفسیر کی جاتی ہے۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ قرآن کی تفسیر قرآن کے ذریعے ہو، قرآن کی تفسیر حدیث کی روح سے ہو، صحابہ کرام کے اقوال کے ذریعے ہو، ان تابعین کے اقوال کے ذریعے ہو جنہوں نے صحابہ سے قرآن کی تفسیر کا مکمل علم حاصل کیا۔ جیسا کہ مجاہد رحمت اللہ علیہ نے یہ بات بتائی، میں نے ابن عباس رضی اللہ عنہما کو قرآن کی ہر آیت کے پاس رکایا اور ان سے تفسیر کا علم حاصل کیا، اور یہ سلسلہ ایک سے زائد دفعے مجاہد رحمت اللہ علیہ نے جاری رکھا۔ تو قرآن ہدایت کا سامان ہے، لیکن اس وقت ہدایت ملتی ہے جب ہم قرآن کو تفسیر بالرائے سے نہیں، بلکہ تفسیر بالمأثور، کتاب و سنت سے، صحابہ کرام کے اقوال سے، اور صحیح لغت کی روشنی سے سمجھیں گے۔ قرآن مجید سے وابستگی انفرادی طور پر ہو، یا بیوی بچوں کے لیے ہو، اہل عیال کے لیے، یا معاشرے کی فکر کرنی ہو، یا عمومی طور پر انسانیت کو قرآن سے جوڑنا ہو، دنیا اور آخرت کی کامیابی اور کامرانی کے لیے، سربلندی کے لیے انتہائی ضروری ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما ویضع به آخرین، یقیناً اللہ اس کتاب کی بدولت، اس کتاب کی بدولت بہت سارے لوگوں کو ترقی کی ایک معراج عطا کرتا ہے،
بلندیوں پر پہنچاتا ہے، کامیابی اور کامرانی ان کے قدم چومتی ہے۔ وہ کون سی قومیں ہیں جو قرآن کی قدردان ہو، جو قرآن سے وابستہ ہو، جو قرآن پر عمل کرنے والی ہوں لیکن قرآن سے غفلت برتنے والی ہوں، قرآن سے لا تعلق ہو، قرآن کے خلاف عمل کرنے والی ہو، عقائد ہو، ایمانیات ہو، عبادات ہو، معاملات ہو، مقامی تہذیبیں اور روایات ہوں، ساری چیزوں میں کتاب و سنت کے اگر مخالف ہوں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ناقدری کی وجہ سے وَيَضَعُ بِهِ آخَرِينَ ذِلَّتْ، اور پستی ان کے مقدر کر دی جاتی ہے۔ جب قرآن کی تلاوت کی جاتی ہے تو ایمان کو تازگی ملتی ہے، قرآن کی تلاوت کی جاتی ہے تو ایمان کو مضبوطی، ایمان کو قوت اور ایمان میں اضافہ، ایمان کی لذت، ایمان کی حلاوت اور ایمان کی چاشنی قاری قرآن محسوس کرتا ہے۔ اذا تلیت علیہ آیاتہ زادتہم ایمانا، بلندی کے مظاہر میں، بلندی کی شکلوں میں ایک شکل یہ ہے کہ استقامت عطا ہو، عزیمت عطا ہو۔ استقامت اور عزیمت کے علاوہ اگر ایمان کو مضبوطی اور پختگی مل رہی ہے، ایمان میں اگر اضافہ ہو رہا ہے تو یہ بھی ایک شکل ہے، اللہ تبارک و تعالی صاحب قرآن کو بلندی عطا کر رہا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں میں ایک دعا ہمیں یہ بھی ملتی ہے جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ سے دعا اور التجا کی کہ اے اللہ، تو قرآن کو ربیع قلبی، میرے دل کا سرور بنا، فرحت و مسرت کا سامان بنا، میرے دل کی بہار بنا، ونور صدری۔ قرآن سے دوری کی وجہ سے دلوں پر زنگ آ جاتا ہے، سینے بے نور ہو جاتے ہیں، لیکن جب قرآن سے تعلق مضبوط ہوتا ہے تو ایسی صورت میں اللہ تبارک و تعالی صاحب قرآن کے دل کو منور کر دیتا ہے۔ قرآن کو اللہ نے ذکر سے تعبیر کیا، اور جب قرآن سے وابستگی ہوتی ہے، تلاوت ہوتی ہے، عمل ہوتا ہے، قرآن کی تبلیغ ہوتی ہے تو اللہ تبارک و تعالی ذہنی سکون عطا کرتا ہے، دلی تسکین عطا کرتا ہے، وہ سرور، وہ کیفیت، وہ انبساط، وہ شرح صدر، وہ اطمینان، یہ کسی اور کو میسر نہیں ہوتا۔ اسی حدیث کے اختتامی الفاظ ہے، غموں کو، دکھوں کو، تکلیفوں کو دور کرنے کا ذریعہ بنا دے کلام اللہ کے، اور یہ ساری شکلیں قرآن کی عظمت کی شکلیں ہیں۔ قرآن سے وابستگی کی بنا پر صاحب قرآن کو جو بلندی عطا کی جاتی ہے اس کا مظہر ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن اور صاحب قرآن دونوں کا مقام بہت زیادہ اجاگر کیا۔ عام قاعدے کے طور پر یہ بات بتا دی، خیرکم من تعلم القرآن وعلمه، تم میں سب سے بہترین، افضل ترین، خیرکم سپرلیٹیو ڈگری ہے، اس سے بہتر کوئی اور رتبہ نہیں، کوئی اور درجہ نہیں۔ کون؟ من تعلم القرآن، جو قرآن کا طالب علم بنے، او علمہ، یا قرآن کا معلم بنے۔ قرآن کو سیکھنا اور سکھانا
صرف تلاوت کے اعتبار سے، قراءت کے اعتبار سے، تجوید کے اعتبار سے نہیں، بلکہ معنی اور مفہوم سمجھنے کے اعتبار سے، ترجمانی کے اعتبار سے، تدبر کے اعتبار سے، مسائل کو اخذ کرنے کے اعتبار سے، عقیدے کو سیکھنے کے اعتبار سے، دعوت و تبلیغ میں اس کا کیسے استعمال ہونا چاہیے، اس ناحیے سے الفاظ بالکل عام ہے۔ جب یہ حدیث پیش کی جاتی ہے تو معنی کو محدود کر کے پیش کیا جاتا ہے یا سمجھا جاتا ہے کہ مدارس میں ناظرہ پڑھنا یہ قرآن کی تعلیم اور تعلم ہے اور اس کے لیے یہ فضیلت ہے، یہ ابتدائی درجے کی بات ہے۔ لیکن قرآن کو سیکھنا اور سکھانا یہ لفظ اپنے اندر بہت ہی وسعت رکھتا ہے اور بہت ہی معنویت رکھتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حدیث کی بعض کتابوں میں یہ روایت موقوف بھی ہے، ابن مسعود رضی اللہ عنہ پر، کہ جو کوئی قرآن کا ایک حرف پڑھے، من قرأ حرفا من کتاب اللہ فلہ بہ حسنہ، تو اس کے بدلے ایک نیکی ملتی ہے۔ اور شریعت کا یہ قاعدہ ہے، الحسنۃ بعشر امثالہا، ایک نیکی کا بدلہ، ایک نیکی کا صلہ اللہ تبارک و تعالی 10 گنا زیادہ دیتا ہے۔ یہ قاعدہ متعارف کروانے کے بعد کہا، میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ الف لام میم 3 حروف پر مشتمل یہ کلمہ ایک حرف ہے، یعنی الف لام میم پڑھنے پر 10 نیکیاں ملیں گی، میں یہ نہیں کہتا، بلکہ الف ایک مستقل حرف ہے جس پر 10 نیکیاں ملیں گی، لام اور میم دونوں کا بھی ایسے ہی معاملہ ہے۔ جب آپ الف لام میم کہتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ 30 نیکیاں آپ کے نام اعمال میں لکھتا ہے۔ قرآن کی عظمت کو جانے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن سے وابستہ کرنے کے لیے، حوصلہ افزائی کرنے کے لیے، ترغیب دلانے کے لیے، قرآن کی تعلیم پر ابھارنے کے لیے فرماتے ہیں۔ یہ تعلیم فردن فردن انفرادی طور پر بھی ہونی چاہیے، حلقوں کی شکل میں بھی ہونی چاہیے، اور بالخصوص قرآن کی تعلیم مسجد میں ہونی چاہیے۔ مجتمع قوم فی بیت من بیوت اللہ، جب کبھی کوئی قوم اللہ کے گھروں میں سے کسی گھر میں جمع ہوتی ہے، مقصد کیا ہے؟ یتلون کتاب اللہ، قرآن کی تلاوت کرنا، قرآن پر عمل کرنے کی فکر کرنا، قرآن کے معنی اور مطالب کو جاننا، تفسیر کا علم حاصل کرنا، کسی بھی ناحیے سے قرآن کو سیکھنا۔ یتلون کتاب اللہ ویتدارسونہ فیما بینہم، اور آپس میں قرآن کو سیکھتے رہنا، فائدہ کیا ہوگا؟ الا نزلت علیہم السکینہ، اللہ کی جانب سے بے چین دلوں کو چین ملتا ہے، سکون ملتا ہے، اضطراب کی کیفیت ختم ہوتی ہے۔ اور پھر غشیتہم الرحمہ، قرآن کے حلقے جہاں لگے رہتے ہیں، قرآن کا سیکھنے اور سکھانے کا سلسلہ جہاں جاری رہتا ہے، وہاں رحمت چھا جاتی ہے۔ اور پھر رحمت کے فرشتے بھی قرآن سیکھنے اور سکھانے والوں کو اپنے پروں میں لے لیتے ہیں تکریم کے طور پر۔ اور اس سے بڑے شرف کی بات، اعزاز کی بات یہ ہے، وَذَكَرَهُمُ اللَّهُ فِي مَنْ عِنْدَهُ، اللہ تبارک و تعالی ملئ اعلیٰ میں قرآن سے وابستہ افراد کا ذکر کرتا ہے اور ان پر فخر کرتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک سے زائد موقع پر قرآن کو پڑھنے کی ہدایت کی، کہا اقرا القرآن فانه یاتی یوم القیامه شفیعا لاصحابه، قرآن کو پڑھتے رہنا، کیونکہ قرآن صاحب قرآن کے لیے قیامت کے دن سفارشی بنے گا، شفاعت کرے گا،
شفاعت کی تفصیل دوسری حدیث میں بیان کی گئی، بالخصوص رات کے وقت تلاوت کرنا، قرآن کو اللہ بولنے کی صلاحیت دے گا، قرآن اللہ سے کہے گا کہ اے اللہ میں نے تیرے اس بندے کو رات میں بیدار رکھا، فشفعنی فیہ، صاحب قرآن کے بارے میں میری شفاعت کو تو قبول کر لے، روزہ بھی ایسے ہی کہے گا کہ میں نے تیرے اس بندے کو دن میں بھوکا اور پیاسا رکھا، لہذا اس روزے دار کے بارے میں میری شفاعت کو قبول کر لے۔ قال فیشفعان، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قرآن کی شفاعت صاحب قرآن کے بارے میں، روزے کی شفاعت روزے دار کے بارے میں قبول کر لی جائے گی، اللہ تبارک و تعالی ان کی سفارش کو قبول کر لے گا۔ اس حدیث میں خصوصی طور پر سورۃ البقرہ اور سورہ آل عمران پڑھنے کی تلقین کی گئی، مکمل قرآن سفارشی بنے گا، سورۃ البقرہ کا اہتمام کرنا باعث برکت ہے۔ وَتَرْكَهَا حَسْرَةً، اگر کوئی سورۃ البقرہ سے دوری اختیار کرے گا تو یہ عمل اس کے لیے پچھتاوے کا، ندامت کا سبب بنے گا، یا تو برکت آپ کے مقدر ہوگی یا آپ کو حسرت کرنی پڑے گی۔ اور ایک فائدہ سورۃ البقرہ کی تلاوت کا یا اس سے وابستگی کا، اس کے اہتمام کا، اس حدیث میں یہ بتایا گیا، وَلَا تَسْتَطِيعُهَا الْبَطَلَةَ، جادوگر اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے، جادوگر سورۃ البقرہ کو برداشت نہیں کر سکتے۔ سحر کا اثر ٹوٹتا ہے جب سورۃ البقرہ کی تلاوت کا یا سورۃ البقرہ سے وابستگی اور اس کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عمومی طور پر قرآن کی عظمت بیان کرنے کے بہت سارے پہلو اور بہت سارے مظاہر ہمارے سامنے رکھے ہیں۔ انسان کو اللہ بہت ساری نعمتیں دیتا ہے، قابل رشک نعمتیں انسان کے پاس رہتی ہیں، لیکن خصوصیت کے ساتھ دو افراد کے بارے میں کہا، لا حسد الا على اثنتين، دو نعمتیں اگر کسی کو مل جائیں تو حسد یعنی رشک کی اجازت ہے۔ ایک کون سی نعمت جن کے پاس ہو؟ سب سے پہلے کہا، رجل آتاہ اللہ الکتاب فقام به آناء اللیل، صاحب قرآن جسے اللہ نے قرآن کا علم دیا اور وہ قرآن کے ذریعے قیام اللیل کا اہتمام کرتا ہے، اور دوسرے نمبر پر اصحاب خیر، خوشحال افراد، صاحب ثروت صاحب دولت جنہیں اللہ نے مال و دولت سے نوازا، فیتصدق به آناء اللیل والنہار، اور وہ اللہ کی راہ میں دن رات انفاق کیا کرتے ہیں، مالی عبادت بھی انجام دیتے ہیں، بدنی عبادت بھی انجام دیتے ہیں۔ لہذا اگر کوئی قرآن کی کما حقہ خدمت نہ کر سکے اور اللہ نے اسے برکت دی تو اس کا یہ اخلاقی فریضہ بنتا ہے کہ ایسے مدارس کو وہ مضبوط کرے جو قرآن کا اہتمام کرتے ہیں، ان طلباء کی مدد کرے جو قرآن سے وابستہ رہتے ہیں، ان اساتذہ کی کفالت کرے جو قرآن کی خدمت کرتے ہیں، قرآن کی تعلیم دیتے ہیں، ان مدارس کو مضبوط کرے جو کفر کے ایوانوں میں بھی آپ کے دین و ایمان کی حفاظت کرتے ہیں، عزت و آبرو کو محفوظ رکھنے کا درس دیتے ہیں۔ لہذا انسان خیر کا سبب بنے اور بالخصوص اس قرآن کے حوالے سے خود بھی وابستہ ہو اور وابستہ افراد کی مدد کرتا رہے۔ ہم تمام جانتے ہیں کہ ساری عبادتوں میں اہم ترین عبادت جسے فقہاء نے رأس العبادات کہا، یعنی نماز،
اس عبادت کی امامت کا شرف اللہ نے کسے بخشا؟ یا ام القوم اقرؤہم لکتاب اللہ، جس کی زبان اللہ کے کلام سے تر رہتی ہو، جو کلام اللہ کی کثرت سے تلاوت کرتا ہو، اور تلاوت کرنا سمجھے بغیر نہیں، یہ حدیث اہل زبان کے سامنے بتائی گئی تھی، جس قدر تلاوت ہوگی اسی قدر فہم ملے گا، اسی قدر تدبر کرنے کا موقع ملے گا، اسی قدر عمل کرنے پر آمادہ ہوگا، لہذا کوئی یہ نہ سمجھے کہ سمجھے بغیر یہاں پر تلاوت کرنا مقصود ہے۔ لہذا جو بندہ جس قدر قرآن سے زیادہ وابستہ ہے، وہ افضل ترین عبادت یعنی نماز کی امامت کا شریعت کی نظر میں حقدار ہے، مستحق ہے۔ اس سے بڑھ کر اور ایک خوشخبری نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سنائی، کہا ان للہ عز وجل اہلین من الناس، لوگوں میں کچھ اللہ والے ہیں۔ صحابہ نے پوچھا اللہ کے نبی وہ کون ہیں جو اللہ والے ہیں؟ کہا اہل القرآن ہم اہل اللہ وخاصتہ، قرآن کے طلبہ، قرآن کے معلمین، قرآن کے قدردان، کسی بھی طرح سے قرآن سے وابستہ رہنے والے، یہ اللہ کے خاص بندے ہیں اور یہ اللہ والے ہیں، اہل اللہ کہا گیا۔ اس سے بڑھ کر اور شرف کیا ہوگا؟ قرآن سے وابستگان کے لیے اور قرآن کی عظمت اور کیا ہوگی جو انسان کے اس قدر درجات کو بلند کر دیتی ہے اللہ کی نظر میں؟ قبر کے سوالات ہوں گے، ایک سوال یہ بھی ہوگا اس میں کہ اس آدمی کے بارے میں تمہاری کیا رائے ہے، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں۔ تو قبر میں مدفون میت کہے گا، اگر وہ دنیا میں مسلمان رہا ہو، باعمل رہا ہو، وہ کہے گا کہ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اللہ کی توفیق شامل حال رہے کہ جواب دینے میں۔ عام طور پر لوگوں کے ذہنوں میں یہ بات رہتی ہے کہ قبر کے تین سوالات ہیں، لیکن قبر کے چار سوالات ہیں۔ چوتھا سوال ہوگا وما یدریک، آپ کو کیسے پتا چلا کہ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے؟ تو وہ جواب دے گا قرأت کتاب اللہ، میں نے قرآن کی تلاوت کی۔ دیکھیں قرآن کی عظمت، دنیا میں بھی کامیابی اور آخرت میں بھی کامیابی، اور قبر اول منازل الآخرہ، آخرت کی زندگی کی سب سے پہلی منزل ہے۔ اگر یہاں کامیاب ہو جائے، یہ آسان ہو جائے، تو دوسرے منازل اور دوسرے مراحل آسان ہو جاتے ہیں، کامیابی لکھ دی جاتی ہے۔ اگر یہاں ناکام ہو جائے تو بعد کی منزلیں اور بعد کے مرحلے اور دشوار گزار ہو جاتے ہیں۔ جسے توفیق ملے گی، جو جواب دے گا، کس بنا پر اسے توفیق ملے گی؟ قرآن سے وابستگی کی بنا پر۔ قرأت کتاب اللہ فآمنت به وصدقت، قرآن کی تلاوت کرنے، قرآن پر ایمان لانے، قرآن کی تصدیق کرنے کی وجہ سے وہاں پر اسے توفیق ملے گی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی معرفت حاصل ہوگی، اور وہ جواب دے گا اور آخرت کی کامیابی کا سلسلہ شروع ہو جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا بے شک جنہیں ہم نے کتاب کا علم عطا کیا، اور جو لوگ نماز کو قائم کرتے ہیں اور انفاق کرتے رہتے ہیں کھلے طور پر اور در پردہ انداز سے، وہ ایسی تجارت کی امید رکھتے ہیں لن تبور، جس میں کبھی خسارہ اور گھاٹا نہیں ہوگا، نقصان اور خسران نہیں ہوگا۔ قرآن کی تلاوت کرنے والوں کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے اخروی کامیابی کی ضمانت دی،
مکمل صلہ اور بدلہ دینے کا وعدہ کیا. لِيُوَفِّيَهُمْ اُجُورَهُمْ وَيَزِيدَهُمْ مِنْ فَضْلِهِ, مکمل بدلہ بھی ملے گا اور اللہ کی جانب سے مزید انعامات و احسانات کا سلسلہ جاری رہے گا. اور یہ فضیلت قرآن کے ساتھ بیان کی گئی ہے, کسی دوسرے عمل یا کسی دوسری نیکی پر ہمیں یہ فضیلت نظر نہیں آتی ہے. وقت قریب الختم ہے, صدارتی خطاب بھی آپ کو سننا ہے. میں اپنے موضوع کو سمیٹتے ہوئے یہ کہوں گا کہ قرآن بامقصد کلام ہے. آپ قرآن سے وابستہ ہو اور مقصدیت کو جانتے ہوئے وابستہ ہو. قرآن کو اللہ نے نازل کیا تو طاقوں میں سجا کر رکھنے کے لیے نہیں, گھروں سے جنات و شیاطین کو رفع کرنے کے لیے نہیں, یا پھر گھر میں رکھ کر اس سے برکت کی امید رکھنے کے لیے نہیں. ایک سے زائد موقع پر اللہ نے یہ بات بتائی, کتاب انزلناہ الیک مبارک لیدبروا آیاتہ ولیتذکر اولو الالباب, قرآن پر غور و فکر کرنے کے لیے, تدبر کرنے کے لیے, سیکھنے کے لیے, سکھانے کے لیے, تحقیق کرنے کے لیے, قرآنی انکشاف کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کو نازل کیا. قرآن کے ذریعے عزیمت اور استقامت بھی حاصل کرنی ہے, ہدایت پر رہنا ہے, اور اوروں کو قرآن کے ذریعے دعوت بھی دینی ہے. اللہ نے یہ کتاب اس لیے نازل کی, لتخرج الناس من الظلمات الى النور, تاکہ آپ لوگوں کو گمراہی کے اندھیروں سے ہدایت کے نور کی طرف لے کر آؤ. قرآن کو اللہ نے مکمل ہدایت کا سر چشمہ ایک سے زائد موقع پر بتایا, ہدل للناس ہدل للمتقین. قرآن کو اللہ تبارک و تعالی نے شفا کا ذریعہ بتایا, مطلقا شفا. وننزل من القرآن ما هو شفا, ظاہری امراض کے لیے بھی شفا, دلوں کے روگ کے لیے بھی شفا, شفاء لما فی الصدور. اور قرآن فرقان ہے, تبارک الذی نزل الفرقان, یعنی قرآن سے جو وابستہ ہوتے ہیں اللہ تبارک و تعالی ان میں کھرے اور کھوٹے میں تمیز کرنے کی صلاحیت پیدا کرتا ہے, اللہ انہیں فراست اور بصیرت عطا کرتا ہے, وہ دھوکہ نہیں کھاتا. فرقان قرآن کی صفات میں ایک صفت اس کی عظمت کو بیان کرتی ہے کہ یہ کتاب کتاب مبین ہے. اہل علم جانتے ہیں کہ یہ لفظ بیک وقت لازم اور متعدی استعمال ہوتا ہے, یعنی یہ قرآن بالکل کھلا پیغام ہے اللہ کی جانب سے, اور اسی وقت اس کا یہ معنی بھی ہے کہ اس کلام سے جو وابستہ ہو جاتے ہیں اللہ تبارک و تعالی علم کے دوسرے دروازے اس کے لیے کھول دیتا ہے. دنیاوی علوم کو, دیگر علوم کو اللہ آسان کر دیتا ہے. لہذا ہر مسلمان کو چاہیے کہ اپنے دن کا آغاز کلام اللہ سے کرے, اپنی تعلیم کا آغاز کلام اللہ سے کرے, تاکہ اللہ تبارک و تعالی علم کے خزانے ان کے لیے کھول دے. صحابہ کرام ظاہری امراض کا علاج بھی قرآن کے ذریعے کیا کرتے تھے, زہر کا اثر صحابہ کرام نے قرآن کے ذریعے توڑا, سورۃ الفاتحہ کے ذریعے رقیہ کیا اور اللہ تبارک و تعالی نے شفا عطا کی. لہذا قرآن نازل ہوا, نزل القرآن لیعمل الناس به. سلف صالحین کہا کرتے تھے کہ قرآن اس لیے نازل ہوا تاکہ لوگ اس پر عمل کریں, لیکن فاتخذ الناس تلاوته عملا, لوگوں نے صرف تلاوت کرنا ہی ایک عمل بنا لیا. یہ اس وقت کی بات ہوگی جب تلاوت کا اہتمام ہوتا تھا, لیکن آج نہ قرآن پر عمل رہا نہ قرآن کی تلاوت کا اہتمام رہا. ہمیں یہ فیصلہ کرنا ہے کہ کل روز قیامت ہمارا سامنا قرآن سے ہوگا اللہ کے دربار میں.
ہم قرآن کو کس شکل میں دیکھنا چاہتے ہیں، ہمارے لیے حمایتی یا سفارشی شفاعت کرنے والا، یا ہمارے خلاف اللہ کی عدالت میں مقدمہ دائر کرنے والا۔ القرآن حجت لک او علیک، قیامت کے دن قرآن دو کرداروں میں سے ایک کردار ضرور ادا کرے گا، یا تو آپ کے ساتھ کھڑا ہوگا، آپ کے لیے تائیدی ہوگا، حمایتی ہوگا، اگر آپ دنیا میں اس کے قدردان ہوں گے، اس سے وابستہ رہیں گے، بصورت دیگر قرآن آپ کا مخالف ہو جائے گا اور پھر آپ کے لیے اخروی کامیابی مشکل ہو جائے گی۔ قرآن کے مقاصد کو جاننا اور اس کی عظمت کے پیش نظر اس کے آداب کا خیال رکھنا انتہائی ضروری ہے۔ قرآن سے آپ وابستہ ہوں لیکن اخلاص للہیت کے ساتھ، کیونکہ قرآن کی تلاوت بھی اللہ کی ایک عبادت ہے۔ اگر کوئی دنیاوی غرض و غایت کے لیے، ریاکاری کے لیے قرآن کی تلاوت کرے گا، قرآن کی خدمت کرے گا، لِيُقَالَ قَارِئ وَقَدْ قِيلَ، دنیا میں ہو سکتا ہے شہرت بھی مِل جائے گی، لیکن اول من تسعر به النار یوم القیامہ، وہ بدنصیب ہوگا کہ قیامت کے دن جہنم کی آگ ان کے ذریعے لگائی جائے گی، سلگائی جائے گی، جہنم کی آگ کا ایندھن بنیں گے نیتوں کی اگر اصلاح نہ ہو۔ اخلاص للہیت ضروری ہے، اخلاص للہیت کے ساتھ تقوی اور طہارت بھی انتہائی ضروری ہے۔ اختلافی مسائل سے بچتے ہوئے، احتیاط پر عمل کرتے ہوئے قرآن کو چھو کر اگر پڑھنا ہو تو طہارت کے ساتھ قرآن کو چھو کر پڑھیں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے طہارت کی ایک شکل یہ بھی بتائی، پاکیزگی کی ایک شکل یہ بتائی، مسند البزار میں علی رضی اللہ عنہ سے حسن درجے کی روایت کے مطابق، طہیروا افواہکم للقرآن، جب قرآن کی تلاوت کرنی ہو تو اپنے منہ کو پاک رکھو، مسواک کا اہتمام کرو، یہ قرآن کے آداب میں سے داخل ہے جو موجودہ دور میں فراموش کر دیے گئے ہیں۔ قرآن کی تلاوت کرنی چاہیے، قرآن کی تلاوت کے وقت رقت طاری ہونی چاہیے، قرآن کی تاثیر محسوس کی جانی چاہیے، خشوع و خضوع نظر آنا چاہیے۔ أَلَمْ يَأْنِ لِلَّذِينَ آمَنُوا أَن تَخْشَعَ قُلُوبُهُمْ لِذِكْرِ اللَّهِ، صحابہ اکرام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مشاہدہ کرتے، فَإِذَا عَيْنَاهُ تَذْرِفَانَ، جب قرآن کو سنتے، قرآن کی تلاوت کرتے تو زار و قطار اشکبار ہو جاتے، دیدے پر نم ہو جاتے، قرآن کی ایسی تاثیر نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ہوا کرتی۔ قرآن کی تلاوت کے آداب میں تعوذ اور تسمیہ کا اہتمام کرنا، قرآن پر تدبر کرنا، اور خاص طور پر انفرادی طور پر بھی علم حاصل کرنا، جیسا کہ جبریل علیہ السلام اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کی راتوں میں ایک دوسرے کو قرآن سیکھتے سکھاتے، ایک دوسرے سے سنا کرتے، اور پھر ہم نے حدیث سنی، مجتمع قوم فی بیت من بیوت اللہ، انفرادی طور پر بھی آپ علم حاصل کریں، اور کہیں قرآن کے حلقے لگے ہوں تو وہاں پر بھی علم حاصل کریں۔ میں اختتام پر آپ تمام کا شکر گزار ہوں، اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس ادارے کو دن دگنی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے، اور ان شاہین بچوں کو بالوں پر عطا فرمائے۔ واللہ تعالی اعلم، وصلی اللہ علی النبی وسلم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔